امام احمد بن حنبل تب جب یہ روایت پہنچی تو فرمایا حب علیہ من الدنیا ثلاث، مجھے بھی تین چیزیں پسند ہیں. امام احمد کی پسند کیا ہے؟ متابعۃ النبی فی اخبارہ و تبرک بانوارہ. امام احمد و تبرک بانوارہ و سلوک و طریق آثارہ، مجھے تین چیزیں بہت پسند ہیں. متابعۃ النبی فی اخبارہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پر عمل کرنا، نبی کی بات پر پیچھے چلنا، اخبار جو اللہ کے نبی سے باتیں منقول ہے اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنا، و تبرک بے انوار ہی اور پیغمبر کے انوارات سے تبرک حاصل کرنا مجھے بہت پسند ہے، بس سلوک و طریق آثار ہی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن راستوں سے گزرے ہیں، مطلب عمل ہے، پیغمبر کی زندگی کے مطابق عمل کرنا، یہ مجھے بہت پسند ہے. اور امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ان باتوں پر عمل کر کے دکھایا ہے. کس قدر امام احمد رحمۃ اللہ علیہ متابعۃ النبی فی اخباری پہ عمل کیا ہے، یہ آپ سنتے رہتے ہیں. حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اگر ایک مسئلے کو حق سمجھا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو جہاں پر ٹھیک سمجھا ہے، تو پھر حضرت امام احمد نے ڈٹنے کا حق ادا کیا. پھر کوڑے کھائے ہیں لیکن چھوڑا نہیں ہے، مار کھائی ہے پھر چھوڑا نہیں ہے. اور امام احمد ایک ہی بات کہتے تھے کہ تمہارے کوڑوں سے میں نہیں بدل سکتا، مجھ سے دلیل سے بات کرو، مجھ سے دلیل سے بات کرو، دلیل سے بات کرو. حضرت امام احمد اتنا شدید کوڑا تھا، کہتے ہیں اگر وہ ایک دو کوڑا ہاتھی کو مارتے شاید وہ مر جاتا، لیکن امام احمد کھاتے رہے اور چکے نہیں. امام احمد رحمۃ اللہ علیہ جنازے کو دیکھ کر کتنے کافر مسلمان ہوئے. میں صرف یہ بات کہہ رہا تھا، اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں عافیت کے ساتھ دین کا کام کرنے کی توفیق دے. لیکن اگر دین کا کام کرتے کوئی تکلیف آ جائے تو نہ کام کرنے والے دین کو چھوڑیں اور نہ ان کے تعلق والے ان کو چھوڑیں. دو باتیں سمجھ آ گئیں؟ اگر دین کا کام کرتے تکلیف آ جائے تو کام کرنے والے کام نہ چھوڑیں، اور جن کا ان سے تعلق ہے وہ ان کو نہ چھوڑیں. ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، یا تکلیف آئے تو کام والے کام چھوڑ دیتے ہیں، اور اگر وہ کھڑے رہے تو تعلق والے تعلق توڑ لیتے ہیں. میں نے یہ اپنے طلبہ سے کہا کہ مجھے ایک بات بہت تعجب ہوتا ہے، امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کتنا مشہور جملہ ہے. کسی نے پوچھا شاہ جی سناؤ کیا حال ہے، فرمایا کچھ جیل میں کٹی کچھ ریل میں کٹی، کچھ جیل میں کٹی کچھ. اور لوگ کہتے ہیں شاہ جی بہت بڑے آدمی تھے، کچھ جیل میں کچھ ریل میں. میں نے کہا اگر میں یہ بات کہوں ہماری کچھ جیل میں کٹی کچھ ریل میں کٹی، کوئی بھی نہیں مانتا، دیکھ بھی رہے ہیں پھر بھی پریشان ہیں. چلے جائیں کہتے ہیں ایسی ضرورت کیا تھی جس لیے جیل میں جانا پڑے، نکل آئیں ڈیل کر کے آئے ہیں، نہ جائیں تو حق نہیں ہے ورنہ پکڑے نہ جاتے، پکڑے نہ جائیں تو پالیسیاں ٹھیک نہیں ورنہ نہ جاتے. اچھا اب کیا کریں بھائی، دروازے پر بیٹھے رہے نہ اندر جائیں نہ باہر رہے، کیا کریں گے. اس مخلوق نے کسی حال میں خوش نہیں ہونا، بس یہ دیکھو اللہ کے دین کا تقاضا کیا ہے. تو میں تخصص کے طلبہ کو مذاق میں کہہ رہا تھا، میں نے کہا جب حضرت امیر شریعت کی بات کریں تو کیا کہتے ہیں، کچھ ریل میں اور کچھ، اور مانتے ان کو ہیں جو صرف ریل میں. نہیں سمجھے امیر شریعت کے بارے میں کیا کہتے ہیں، کچھ جیل میں اور کچھ، اور مانتے کن کو ہیں اور ہم کون ہیں، کچھ جیل میں کچھ ریل میں. تو ہمیں مانو نا، امیر شریعت کی اتباع تو یہ ہے، جیسے ہم پہلے تھے ویسے آج ہیں، جیسے پہلے کام کرتے ہیں ویسے آج کرتے ہیں. اللہ عافیت کے ساتھ ہمیں آئندہ بھی کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں آفات سے محفوظ رکھے، اللہ آفات سے محفوظ رکھے، اور اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے، اللہ ہم سے خوب دین کا کام لے. اللہ